अस्सलामुअलैकुम। किरण रोशनी टीवी में खुश आमदीद। आज आपके लिए लेकर आए हैं एक नई कहानी जिसका नाम है हकीकी खुशी ईद की, जिसको फहीम ज़ैदी ने लिखा है। 15 से ज़्यादा रोज़ गुजर चुके थे और आज जुमे की नमाज में बहादुर अली मैले कपड़ों की वजह से बिल्कुल आखिरी सफ़ों में बैठा मौलाना साहब का खुतबा बड़े शौक़ और दिलचस्पी से सुन रहा था। मौलाना साहब रमज़ानुल मुबारक के बरक़ात, इस माह की इबादत और इस मुक़द्दस माह में मुसलमानों के नेक अमाल के सिले में अल्लाह से मिलने वाले अजर के बारे में बता रहे थे। बहादुर अली का दिल इस वक्त उदास हो गया जब मौलाना साहब नमाजियों को बता रहे थे कि रमज़ानुल मुबारक मुसलमानों के लिए रब्बे ताला की तरफ से रहमतों का महीना है। अल्लाह पाक इस माह इबादत गुजार बंदे को बेतहाशा नवाजते हैं और ऐसे मुसलमान जो रमज़ानुल मुबारक और ईदैन के दिन यतीमों, मस्कीनों और गरीबों का ख्याल रखते हैं, उनको खैरात, सदक़ात और फितराना देते हैं और उनकी जायज़ ज़रूरियात पूरी करती हैं, तो अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमत की बारिश बरसा देता है। मौलाना साहब का ये खुतबा सुनकर बहादुर अली ने दुखी दिल के साथ सोचा, काश वो भी किसी काबिल होता और गरीब मस्कीन लोगों की मदद करके अपने रब की खुशनुदी हासिल करने के साथ साथ इसकी रहमतों से फैज़याब हो सकता। जुम्मे की नमाज की अदायगी के बाद बहादुर अली दोबारा अपने काम पर मोची चाचा की दुकान पर जा बैठा और मुरम्मत के लिए आए जूतों में बेदिली से टांके लगाने लगा, क्योंकि उसका दिल मौलाना साहब के बयान सुनकर मुसलसल अफसुदा था। इसके ज़हन में बस यही था, काश अल्लाह इसे भी इतना नवाजता, वो इस बाबरकत महीने में तो क्या आम दिनों में भी गरीबों के काम आता। 14 साला बहादुर अली अपनी बेवा माँ के साथ शहर से मुलाका कच्ची बस्ती में रहता था। इसके अब्बाजी मोची थे, सारा दिन जूतों की मुरम्मत करके मुनासिब कमा लेते, जिससे घर की गाड़ी चलती रहती थी। बहादुर अली इसका इकलौता बेटा था। इसकी ख्वाहिश थी वो इसको पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाए, मगर किस्मत में कुछ और ही लिखा था। एक दिन ट्रैफिक के एक अलमनाक हादसे में उसके अब्बा का इंतकाल हो गया। ये सदमा उसकी अम्मी और इसके लिए बहुत बड़ा था। शुरू में तो रिश्तेदारों ने साथ दिया, मगर रफ्ता रफ्ता वो लोग भी पीछे होते चले गए। मजबूरन वो बहादुर अली को अपनी तालीम खैर बात करनी पड़ी और घर के अखराजात की तकमील के लिए वो अपने अब्बाजी के दोस्त, जो कि खुद भी मोची थे, उनके पास जाकर काम सीखने लगा और 2 सालों में ही बेहतरीन कारीगर बन गया। और बहुत अच्छा तो नहीं, मगर घर का निज़ाम एक बार फिर उस तरह चलने लगा। अम्मी जान, हम इतने गरीब क्यों हैं? बहादुर अली ने रात का खाना खाने के बाद अपनी अम्मी जान की गोद में सर रखकर सवाल किया। ये सवाल अचानक तुम्हारे ज़हन में कैसे आ गया बेटा? अम्मी जान ने बहादुर अली से पूछा। अम्मी जान के इस सवाल पर बहादुर अली ने आज मौलाना साहब से जुम्मे के खुतबे में सुनने वाली बातें इन्हें बताकर ख्वाहिश जाहिर की और कहा, काश इसके पास भी ढेर सारी रकम होती, वो भी मुस्तहिक लोगों की मदद करता। बेटा, रब की मसलियत, जिसको जितना नवाजे वो किसी को ज़्यादा देकर आजमाता है और किसी को कम देकर। बहादुर अली को अम्मी जान ने ऐसे समझाया। अम्मी जान, देकर कैसे आजमाता होगा अल्लाह ताला? बहादुर ने एकदम सवाल किया। बेटा, देखकर वो अपने बंदे को इस तरह आजमाता है कि इसका बंदा इसकी दी हुई दौलत को कैसे और कहाँ इस्तेमाल करता है। क्या वो अपने रब की इस अता करदा दौलत से किसी मुस्तहिक, मस्कीन और मुताज लोगों के काम आता है या नहीं, या फिर वो पैसा सिर्फ फजूल खर्ची करने में और अपनी अयाशी में कहीं उड़ा देता है। उसकी तरफ से देकर आजमाइश होती है, उसकी अम्मी जान ने समझाया। और कम देकर कैसे आजमाता है? हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, तो हमें आजमाना कैसा? बहादुर अली ने दूसरा सवाल किया। कम देकर वो हमारे सब्र और शुक्र से आजमाता है। वो गुर्बत पर कितना सब्र करते हैं और इसका कितना शुक्र अदा करते हैं। इसकी अम्मी ने इसके बालों में हाथ फेरते हुए इसे शफकत से समझाया। अम्मी जान, हमारे पड़ोस में जो करीम चाचा रहते हैं, जिनको फालिज हो गया है, उनके 2 छोटे छोटे बच्चे हैं। वो तो अब काम पर भी नहीं जाते। चाची जान कपड़े सीकर घर का खर्चा चलाती हैं। अब तो उन्हें दिखाई भी कम देने लगा है, जिसकी वजह से लोग उनको सिलाई के लिए कपड़े भी कम देते हैं।
نہ جانے کیسے گزارا کرتے ہوں گے نا۔ بہادر علی کو اپنے پڑوسی فالج کے مریض میں مبتلا چچا کریم کا خیال آ گیا۔ ہاں بیٹا، ہم سب غریب آزمائش ہی سے تو گزر رہے ہیں۔ اب اس کی امی نے بھی رنجیدہ ہو کر کہا، امی جان عید آنے والی ہے، میرا دل بہت چاہتا ہے کہ چچا کریم کے کام ہوں، بلکہ سبھی ضرورت مندوں کی مدد کروں، مگر ہماری حالت تو خود ہی ایسی ہے کہ ہمیں ہمیشہ کسی کی مدد کی ضرورت رہتی ہے۔ بہادر علی نے دکھی لہجے سے کہا، اللہ پاک کی طرف دیر ہے اندھیر نہیں، انشاءاللہ تم بھی ایک دن اس قابل ہو جاؤ کہ غریبوں کی مدد کر سکو گے۔ اس کی امی نے اسے دلاسا دیا۔ امی جان کوئی موچی بھی کبھی اس قابل ہوا ہے کہ وہ کسی کی مدد کر سکے؟ وہ اپنے لیے ہی کر لے بڑی بات ہے۔ بہادر علی کو اپنی کم مائگی پر افسوس ہوا۔ بہادر علی کے اس جواب پر اس کی امی نے کچھ نہیں کہا، وہ کسی سوچ میں ڈوب گئی۔ دوسری طرف بہادر علی نے بھی کروٹ بدل کر سوچنے لگا، کیسے بھی ہو رمضان کے اس بابرکت مہینے میں ضرور کسی مستحق کے کام آ کر اپنی بے چین دل کو مطمئن کرے گا۔ مگر دل ایک دم بجھ گیا، کیسے وہ کسی کی مدد کر پائے گا؟ لوگوں کے جوتے مرمت کر کے سارا دن میں بمشکل 300 روپے تو کما پاتا ہے، جس سے گھر کا گزرا ہی مشکل سے ہوتا ہے۔ یہی سوچتے سوچتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی اور وہ گہری نیند سو گیا۔ کیا بات ہے بیٹا، آج کل کچھ بجھے بجھے سے نظر آ رہے ہو؟ بہادر علی دکان پر بیٹھا بے دلی سے کام کر رہا تھا۔ مجھے چچا اقبال نے اس کو افسردہ دیکھ کر پوچھا۔ کچھ نہیں چچا جی، بس یوں ہی، بہادر علی نے پھیکی سی مسکراہٹ سے جواب دیا۔ گھر میں کچھ مسئلہ ہے تو بتاؤ مجھے، اقبال چچا نے پوچھا۔ نہیں چچا، اللہ کا بے حد شکر ہے، کچھ مسئلہ نہیں ہے گھر میں، بہادر علی نے مسکرا کر جواب دیا اور دوبارہ جوتے مرمت کرنے لگا۔ چچا جی، کل جمعے کا خطاب آپ نے سنا تھا؟ بہادر علی نے تھوڑی دیر بعد اقبال چچا سے سوال کیا۔ ہاں جی سنا تھا۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ اقبال چچا نے پوچھا۔ چچا جی، مولانا صاحب کل خطبے میں کہہ رہے تھے رمضان المبارک کے مہینے میں غریب مسکین کی مدد کرنی چاہیے۔ کاش میرے پاس بھی اتنا ہوتا کہ کسی غریب کے کام آ سکتا۔ بہادر علی نے چچا کے سامنے بھی مولانا صاحب کا خطبہ دہرایا۔ بیٹا سچ بولوں تو رمضان میں ہی نہیں بلکہ پورا سال ہی غریب اور مسکینوں کی مدد کرنی چاہیے، پر ہم غریب لوگ اپنا ہی گھر لے غنیمت ہے، چچا اقبال نے جواب دیا اور کام میں لگ گیا۔ آج چاند رات تھی، عید الفطر کا دن تھا اور اس دفعہ بہادر علی نے عید کا جوڑا بھی نہیں بنوایا تھا۔ اس کے ذہن میں یہی تھا پچھلے سال والا ہی سوٹ کل عید پر پہن لے گا، دیکھنے میں بھی نیا ہی لگتا ہے، کیونکہ وہ پیسے بچانا چاہتا تھا اور اس کے ساتھ اس کا ذہن مولانا صاحب کے خطبے کی وجہ سے ابھی تک بے چین تھا۔ بہادر علی کا دل اندر سے رو رہا تھا۔ صبح عید ہے اور وہ چاہنے کے باوجود کسی مستحق کے کام نہیں آ سکا تھا، کیونکہ اس کی آمدنی اتنی تھی ہی نہیں۔ عشاء کی نماز کے بعد وہ اس بے چینی میں کروٹیں بدل رہا تھا۔ اچانک اس کے ذہن میں خیال آیا اور چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی، اور وہ ایک دم تیزی کے ساتھ اٹھا اور یہ سوچ کر کوئی اسے بھیک مانگنے والا بھیکاری نہ سمجھے، الماری سے عید کا سوٹ نکال کر پہنا اور امی کو یہ بتا کر سیدھا گھر سے نکل گیا کہ وہ صبح واپس گھر پلٹے گا۔ بہادر علی گھر سے نکل کر سیدھا شہر کے ایک پوش علاقے کی سب سے بڑی مارکیٹ جا پہنچا اور ایک بڑے شاپنگ سینٹر کے باہر کھڑا ہو گیا۔ جو فیملی شاپنگ سینٹر سے خریداری کر کے باہر نکلتی، بہادر علی ان کے ہاتھ سے سامان لے کر پارکنگ میں کھڑی ان کی گاڑی تک پہنچ جاتا اور گاڑی میں سامان رکھوانے میں مدد کرتا۔ اس کا یہ سلسلہ صبح تک جاری رہا، جس کے عوض کوئی فیملی سے 50 روپے، کوئی 20 روپے، کوئی 100 روپے دے دیتی۔ ایک فیملی نے تو اس کی محنت دیکھتے ہوئے خوش ہو کر اسے 500 روپے تک دے دیے، جسے پا کر وہ بہت خوش ہوا۔ جب قریبی مسجد سے فجر کی اذان ہوئی تو بازار سے رش چھٹنے لگا۔ بہادر علی نے ایک کونے میں بیٹھ کر ساری رات کمائے ہوئے پیسے گنے تو پورے 4500 روپے جمع ہو چکے تھے، جسے کما کر وہ خوشی سے نہال ہو رہا تھا۔ بہادر علی ایک دم اٹھا اور تیزی کے ساتھ بازار سے چچا کریم کے بیٹے اور بیٹی کے لیے عید کے سوٹ خریدے اور جا کر کریم چچا کے گھر دے آیا۔ کپڑے دینے کے بعد گھر پہنچا اور بچے ہوئے 1500 روپے اپنی امی جان کے ہاتھ پر رکھ کر انہیں ساری تفصیلات بتائی، جس پر اس کی امی جان سے گلے سے لگا کر ڈھیروں پیار کیا۔ بہادر علی بہت خوش تھا کہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں وہ اللہ پاک کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے
ادنی سی کوشش کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اسے پہلے کبھی عید منانے کی اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی وہ خوشی آج محسوس کر رہا تھا، تو آج اسے اپنی حقیقی عید کی خوشی میسر ہو رہی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ غسل کر کے صاف ستھرے کپڑے پہن کر قریبی مسجد میں عید الفطر کی نماز پڑھنے چل دیا۔